شیطان کو موت کب آئے گی؟ شیطان کو بھی موت آئے گی, اور کب آئے گی؟ ہمیں قیامت سے پہلے آئے گی, اس کو قیامت سے پہلے آ جائے گی, کیونکہ اس کو قیامت تک کی مہلت دی گئی ہے. جی جی, تو اس سے پہلے یعنی اس کو موت آئے گی, پھر قیامت قائم ہوگی. ہے بھی کافر نہیں ہے جی.